اصحاب ایمان یہ بھائی ایران کا ٹماٹر ہے، نہیں چھوڑ رہا ہے، غریب کام کر رہا ہے، یہ بھائی ایران کا ٹماٹر اور پیاز آ رہا ہے ایران کو، یہ نہیں چھوڑ رہا ہے، اور لوگ ہڑتال کر رہے ہیں، نہیں چھوڑ رہا ہے، اس کو میٹر بازار ہے، بلوچستان کے ضلعے کا میٹر بازار ہے، یہاں پہ لوگ اس کو گرا رہے ہیں، حکومت نہیں سمجھ رہا ہے، لوگ پریشان ہیں۔